اہم خبر سے آپ کو اپ ڈیٹ کرنے ہیں اور یہ خبر ہے پاکستان کے سابقہ صدر آصف علی زرداری کے حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں آصف علی زرداری جو کہ پاکستان کے سابقہ صدر تھے کافی دنوں سے علیل تھے اور اب غیر مصدقہ اطلاعات کے مطابق ان کا انتقال ہو چکا ہے دبئی کے اندر ان کے خاندان کو بھی بلا لیا گیا ہے اور غیر مصدقہ اطلاعات کے مطابق کافی عرصہ علیل رہنے کی وجہ سے ان کی ڈیتھ ہو چکی ہے اس حوالے سے جیسے مزید تفصیلات آئیں آپ کو فوراً اپ ڈیٹ کریں گے